قرآن مجید کی آیت اللہ زمین و آسمان کا نور ہے کی وضاحت کر دیں، یعنی زمین آسمان کی حقیقت اللہ تعالیٰ کو ماننے ہی سے واضح ہوتی ہے. یہ اصل میں بہت ہی بلیغ اسلوب میں اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا ہے کہ اللہ پر ایمان ہی سے زمین و آسمان میں روشنی ہے. اللہ پر ایمان کا معاملہ ختم ہو جائے تو پھر ظلمت ہی ظلمت ہے. یہ بات بیان ہوئی. اس میں اللہ تعالیٰ کی ماہیت نہیں بیان کی گئی کہ وہ نور ہے. نور تو خود مادے کی ایک صورت ہے، اس کے سوا کچھ نہیں. اللہ آسمانوں کا اور زمین کا نور ہے. مثل و نور ہی کمشکات فیہا مصباح، اس کے نور کی ایک مثال ہے، گویا ایک طاق ہے. فیہا مصباح، اور اس طاق میں ایک چراغ رکھا ہوا ہے. المصباح فی زجاجت، اور وہ چراغ ایک فانوس کے اندر ہے، ایک روشن شیشے کے اندر ہے. الزجاجت کا انہا کوکب دری، اور وہ فانوس وہ شیشہ اس قدر روشن ہے اور اس قدر شفاف ہے کہ گویا چمکتا ہوا ستارہ ہے. یوقد من شجرت مبارکت زیتونت، اور اس چراغ کو تیل فراہم ہو رہا ہے ایک ایسے شجرے سے جو زیتونی بھی ہے اور مبارک بھی ہے. لا شرقیت ولا غربیہ، اور وہ شجرہ نہ مشرقی ہے نہ مغربی ہے. یقاد زیتوہا یوزیو ولو لم تمسس ہو نارن، اور اس چراغ کا تیل اتنا شفاف ہے، اتنا لطیف ہے کہ قریب ہے کہ وہ روشن ہو جائے. ولو لم تمسس ہو نار، اگرچہ اسے آگ مس بھی نہ کرے پھر بھی اس میں لطافت اتنی ہے کہ اس میں خود بخود روشن ہونے کی صلاحیت موجود ہے. نورن علی نور، اور یہ شجرہ مبارکہ زیتونیہ اور یہ مثل نور الہی، یہ نور بالائے نور ہے. یہد اللہ لنور ہی من یشاء، اللہ اپنے نور کی طرف ہدایت کرتا ہے جس کی چاہتا ہے. ویضرب اللہ الامثال للناس، اور اللہ کا یہ طریقہ ہے کہ وہ لوگوں کے سامنے مثلیں اور مثالیں بیان کرتا ہے. واللہ بکل شیء علیم، اور اللہ ہر شے کا بخوبی جاننے والا ہے. اس آیہ مبارکہ میں پروردگار عالم نے اتنی مجرد اور علامتی گفتگو فرمائی ہے کہ جب تک بعض الفاظ واضح نہ ہوں اس وقت تک آیت کے مفہوم کے واضح ہونے کا کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا. پہلا جز آیہ مبارکہ کا، اللہ نور السماوات والارض، اللہ آسمانوں کا اور زمین کا نور ہے. یعنی اس کائنات میں، زمین و آسمان میں جتنی بھی نورانیت پائی جاتی ہے، جس مقدار میں بھی نورانیت پائی جاتی ہے، اس نورانیت کا سبب حقیقی خود پروردگار عالم ہے. اس لیے کہ نور کی جو تعریف کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ النور از ہوا ظاہر لنفسہ والمظہر لغیرہ، نور اسے کہتے ہیں جو خود ظاہر ہو اور دوسری شے کو ظاہر کر دے. یہ نور کی تعریف ہے، از ظاہر لنفسہ والمظہر لغیرہ. نور اور روشنی اس شے کو کہتے ہیں جو خود ظاہر ہو، آشکار ہو، اور دوسری شے اس کی روشنی میں ظاہر ہو جائے، خود ظاہر ہو دوسرے کو ظاہر کر دے. تو اب پروردگار عالم آسمان و زمین کا نور ہے، اس سے زیادہ ظاہر شے کون سی ہو سکتی ہے؟ وہی اس کائنات میں نور کا خلق کرنے والا ہے، وہی اس کائنات کو نورانیت بخشنے والا ہے. اب وہ جو نورانیت اس کائنات میں آئی ہے، اس کے نور کی نورانیت وہ کس ذریعے سے آئی؟ اب آگے گفتگو کی. مثل و نور ہی، اس کے نور کی ایک مثال ہے. دیکھیے اب ایک لفظ آ گیا اور میں اپنے سننے والوں کو یہاں روک رہا ہوں. آیت کا ترجمہ میں عرض کر چکا ہوں، مثل و نور ہی، اس کے نور کی ایک مثال ہے. دیکھیے دو لفظ ہیں ابھی سامنے، دیکھیے دو لفظ ہیں ابھی سامنے. ایک ہے مثل، نیم سے لام، نیم پہ زبر، سے پہ زبر، اور ایک ہے مثل، نیم کو زیر، سے کو جس. بھائی مثل میں اور مثل میں فرق کیا ہے؟ عجیب. مثل کے معنی ذات کے مشابہ ہونا، اور مثل کے معنی صفات کے مشابہ ہونا. اب میں آپ کی خدمت میں اس کی مثال پیش کر دوں. مثل کے معنی ذات کے مشابہ ہونا، لیسا کمثلہ شے، اس کی ذات کے مثل کوئی شے کائنات میں نہیں ہے. تو پروردگار عالم کی ذات کی کوئی مثل اس پوری کائنات میں نہیں پائی جاتی. اور مثل کے معنی اس کے صفات کا مظہر، اس کے صفات کے مشابہ. مثل و نور ہی، اس کے نور کی ایک مثال اور اس کے نور کا ایک مظہر اس کائنات میں موجود ہے. اب وہ کون ہے جو اللہ کے نور کی مثل ہے؟ بھائی قرآن ہی سے پوچھیں،
تو سورہ زخرف میں 45واں سورہ ہے قرآن مجید کا, پروردگار عالم نے ایک نبی کے لیے لفظ مثل استعمال کیا. ان ہوا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ فرماتے ہوئے قرآن مجید نے کہا, ان ہوا الا عبد انعمنا علیہ وجعلناہ مثلا لبنی اسرائیل. تم اسے خدا مانتے ہو, عیسائیوں سے خطاب, تم نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدا مانتے ہو, ان ہوا الا عبد, وہ ہمارا ایک بندہ ہے, عیسیٰ ہمارا ایک بندہ ہے, بس فرق یہ ہے کہ انعمنا علیہ, ہم نے اس کے اوپر اپنی نعمتیں اتاری, وجعلناہ مثلا لبنی اسرائیل, اور ہم نے قوم بنی اسرائیل کے لیے اسے اپنی مثل قرار دیا ہے. تو عیسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل میں اللہ کی مثل ہے, اللہ کے سوا کا نمونہ ہے, اللہ کے سوا کا مظہر ہے. اگر یہ بات واضح ہو گئی تو مجھے جملہ کہنے کی اجازت دیں کہ وہ انسان جو منصب نبوت سے ہو, وہ انسان جو منصب ہدایت سے ہو, اصطلاح قرآنی میں وہ اللہ کی مثل ہے. اتنی تو بات واضح ہوئی نا, عیسیٰ علیہ السلام اللہ کی مثل ہے. ان ہوا الا عبد انعمنا علیہ وجعلناہ مثلا لبنی اسرائیل, ہم نے عیسیٰ کو بنی اسرائیل کے لیے اپنی مثل قرار دیا, تو عیسیٰ علیہ السلام مثل ہے. اب جو بھی نبی ہو, جو ہادی ہو, جو معصوم ہو, وہ اللہ کی مثل ہے. لیکن سورہ روم میں 30واں سورہ ہے قرآن کا, اس کی 37ویں آیت میں پروردگار عالم نے پھر مثل کا تذکرہ کیا اور بڑی شان کے ساتھ کیا, وہو الذی یبدا الخلق ثم یعیدہ وہو احمن علیہ واللہ المثل الاعلی فی السماوات والارض وہو العزیز الحکیم. میں کیا سمجھتے ہو یہ اللہ کون ہے؟ وہو الذی یبدا الخلق, اللہ وہ ہے جس نے اس کائنات کی تخلیق کا آغاز کیا, یبدا الخلق ثم یعیدہ, اور یہ اللہ ہی ہے جو دوبارہ پلٹا دے گا, یعنی فنا سے نکالا فنا کی طرف لے جائے گا. وہوا احمن علیہ, کیا سمجھتے ہو اللہ کو؟ اس کے لیے یہ کام انتہائی آسان ہے. احمن علیہ, اللہ کے لیے خلق کرنا, پلٹا دینا, پھر خلق کرنا, پلٹا دینا, احمن علیہ انتہائی آسان ہے, اس سے کوئی مشکل ہی نہیں ہے اس کے لیے. ولہ ال, اور سنو اللہ کون ہے, ولہ ال مثل الاعلی فی السماوات والارض, اور آسمان و زمین میں اس کی ایک مثل اعلیٰ ہے, بلند ترین مثل اس کی آسمان و زمین میں ایک موجود ہے. وہو العزیز الحکیم, اور وہ اللہ صاحب عزت بھی ہے اور صاحب حکمت بھی ہے. عیسیٰ علیہ السلام کو سورہ زخرف میں مثل کہا, اور سورہ روم میں ارشاد فرمایا کہ کوئی مثل اعلیٰ ہے, بلند مثل ہے, اور وہ عیسیٰ علیہ السلام تو نہیں ہو سکتے, اس لیے کہ وہ فقط مثل ہے, اور کوئی ایسا ہے جو پروردگار کی نگاہ میں مثل اعلیٰ ہے, وہ ہے کون, اس کی پہچان کیا ہے, اس کی شناخت کیا ہے, اس کا تشخص کیا ہے, اسے ہم کیسے پہچانے؟ تو لفظ تو خود رکھ دیا ہے, وَلَهُ الْمَثَلُ الْأَعْلَى فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. یہ مثل اعلیٰ تنہا مکے میں نہیں ہے, تنہا زمین پہ نہیں ہے, یہ مثل اعلیٰ آسمانوں میں بھی ہے, یہ مثل اعلیٰ زمین پہ بھی ہے. تو اب اللہ کی مثل اعلیٰ وہ ہوگا کہ جتنا معروف وہ زمین پہ ہو, اتنا ہی معروف وہ آسمان کے اوپر ہو. تو نہیں ملے گا مگر ایک ہی شخص ملے گا جو آسمانوں میں احمد کے نام سے مشہور ہو, زمین پر محمد کے نام سے مشہور ہو. اللہ ہو, اللہ ہو نور السماوات والارض, مثل و نور ہی, مثل و نور ہی کا مشکات فیہا مصباح, اللہ کے نور کی ایک مثال ہے, اور مثال کیا, ایک تاک ہے, اس تاک میں ایک چراغ ہے, چراغ کے اوپر ایک چمکتا ہوا شیشہ ہے جو ستارے کی طرح چمک رہا ہے. یو قدو من شجرت مبارت زیتونت لا شرقیت ولا غربیہ, یہ مبارک شجرہ ہے, یہ جو اللہ کے نور کی مثل ہے نا, یہ مبارک شجرہ ہے, نہ مشرقی ہے نہ مغربی ہے. اب دو تعارف کرائے, یہ مبارک ہے اور یہ نہ مشرقی ہے نہ مغربی ہے. بھائی اگر مبارک سمجھ میں آ گیا تو یہ مثل نور الہی بھی سمجھ میں آ جائے گا. سورہ انبیاء 21واں سورہ قرآن مجید کا, اور اس سورے کی 50ویں آیت, 21واں سورہ 50ویں آیت, ھذا ذکر مبارک انزلناہ افا انتم لہ منکرون. بھائی یہ جو قرآن ہے جسے ہم نے نازل کیا ہے, یہ مبارک ذکر ہے, افا انتم لہ منکرون, اس ذکر مبارک کا تم انکار کریں؟ یعنی فطرت انسانی اور مزاج انسانی پہ پروردگار نے گفتگو کی کہ جو شے مبارک ہوتی ہے انسان کا مزاج اسی سے انکار کرتا ہے. ھذا ذکر مبارک انزلناہ, ہم نے اس مبارک ذکر کو نازل کیا ہے, ہم نے نازل کیا. تو اب قرآن کیا ہے؟ ذکر مبارک, اسے ذہن میں رکھے. اسی سے مبارک, بھئی یہ کتاب کس کی ہے؟ اللہ کی. اللہ کون ہے؟ سورہ فرقان 25واں سورہ, اور اس سورہ کی پہلی آیت, بسم اللہ الرحمن الرحیم, تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده
لیکون للعالمین نذیرا. بابرکت ہے وہ اللہ, مبارک ہے وہ اللہ جس نے قرآن کو اپنے بندے پہ نازل کیا تاکہ بندہ پوری کائنات کا رسول بن جائے. اس کی کتاب مبارک ہے, وہ خود بھی مبارک ہے. بات تو واضح ہو گئی نا. اللہ